السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی کا سودا کیا، تو نہ تو ان کی تجارت نے فائدہ دیا اور نہ ہدایت والے بن سکے. ان کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کسی نے آگ روشن کی، جب خوب زیادہ روشنی ہو گئی تو اللہ تعالیٰ اس کی روشنی کو لے کر غائب کر دیا یا روشنی کو ختم کر دیا اور انہیں اسی اندھیرے میں چھوڑ دیا اور وہ دیکھ نہیں پاتے. یہ گونگے بہرے اور اندھے ہیں اور یہ لوٹنے والے نہیں ہیں. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 16, 17, 18 یہ تین آیتیں ہیں جن میں منافقین کی زندگی کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا. فرمایا کہ یہ لوگ، یعنی اس سے پہلی آیتوں میں جو پہچان، جو نشانیاں، صفات منافقین کی تھیں، اب ان کا اصل تعارف ہو رہا ہے کہ یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی کو خریدا ہے، اور یہ ایسی تجارت ہے کہ جو ان کو کبھی فائدہ نہیں دے گی. کوئی ہدایت سے محروم ہو جائے تو کیسے وہ فائدے میں رہ سکتا ہے؟ یعنی انہوں نے ہدایت کو چھوڑ دیا. حق اور ہدایت کا راستہ ان کے سامنے تھا، لیکن انہوں نے اس راستے کو چھوڑ کر کے گمراہی کا راستہ اپنے لیے چن لیا. پھر اللہ نے مثال دی کہ ان کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کوئی شخص آگ روشن کرے. آگ روشن ہوتی ہے تو وہ روشنی دور تک اس کی لائٹ جاتی ہے، اور جب روشنی دور تک گئی تو اب اس روشنی میں آدمی چلنا چاہا اور پھر وہ روشنی بجھ گئی. تو اب کچھ دور گیا آدمی اور پھر اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مارتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے مثال ایسے لوگوں کی دیا کہ گونگے بہرے اور اندھے لوگ ہیں. تو ان تین آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ دنیا کے سب سے بڑے بیوقوف یہ منافقین تھے اور ہیں، اور قیامت تک منافق سب سے بڑا بیوقوف رہے گا، کہ حق ہوتے ہوئے اس نے گمراہی کو چوائس کیا، گمراہی کا اپنے لیے سودا کیا. دوسرا مسئلہ کہ منافقین اپنے آگے صحابہ کو، ایمان والوں کو بیوقوف سمجھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا دیکھو، ایمان ایک نور اور روشنی ہے، ایمان کی روشنی آئی ان کے سامنے اور ایمان کی روشنی میں انہیں معلوم ہوا کہ حق یہ ہے، لیکن انہوں نے اپنے لیے جو راستہ چنا وہ کفر اور نفاق کا چنا، تو ان کی آنکھوں کے سامنے سے، دل کی دنیا سے وہ روشنی اور وہ نور بجھ گیا، چھن لیا گیا. تو وہ گونگے بہرے اندھے کی زندگی گزار رہے ہیں، اس لیے کہ جو نور اللہ نے اتارا اس کو یہ نہیں قبول کر سکے. تو آگ سے مثال دیا. آج تو شہروں میں جگہ جگہ لائٹ ہے، اور بڑے شہروں میں آپ دیکھیے کہ دن رات کا پتہ نہیں لگتا ہے. ایئرپورٹ وغیرہ پہ جائیے تو ایسی لائٹنگ ہے کہ آپ دنگ رہ جائیں گے مول وغیرہ میں. لیکن ہزاروں سال پہلے دنیا میں صرف سورج کی لائٹ ہوتی تھی. رات کو بہت زیادہ تھوڑی دیر لوگ چراغ جلاتے اور کھاتے پیتے اور پھر عبادت کرتے، سو جاتے چراغ بجھا کر کے. سورج ہی کی روشنی ہوتی تھی. اب اس میں جب سفر کرے کوئی صحرا میں یا باہر، تو لائٹ کی بڑی قیمت ہوتی تھی. تو اللہ نے وہ مثال دے کے سمجھایا کہ کوئی اگر کہیں اندھیرے میں ہو، آگ جلائے، روشنی ہوئی، اور روشنی ہوئی اور وہ چلے گا تو اجالے میں چلے گا، لیکن اگر اچانک وہ روشنی بجھ جائے تو وہ روشنی اس کو فائدہ تو نہیں دے پا رہی ہے. تو اس کفر کی تاریکی میں ایمان کا نور اللہ نے اتارا، اور جو خوش نصیب تھے ایمان کے نور اور روشنی سے فائدہ اٹھایا، اللہ نے ان کے دلوں کو، ان کی آنکھوں کو اور زندگی کو منور کیا. یہ وہ لوگ تھے جو اسی روشنی کے بیچ میں رہتے تھے، آس پاس رہتے تھے، لیکن اس روشنی سے فائدہ نہیں اٹھایا. ان کے دل میں، آنکھوں میں پردے پڑے اور یہ روشنی ان کے کام نہ آ سکی، اور یہ تاریکی میں زندگی گزارنے لگے. تو اللہ نے مثال دیا کہ مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، کسی نے آگ روشن کی، جب آگ کی روشنی بڑھ گئی
تو اللہ تعالیٰ اس آگ، یہ نہیں کہا کہ آگ بجھ گئی، وہ آگ کی روشنی جو دور تک ان کو راستہ بتاتی، صحیح سمت میں چلنے کی رہنمائی ہوتی، روشنی کو بجھا دیا. تو فرمایا کہ اب روشنی نہیں ہے تو اندھیرے میں کیسے دیکھ پائیں گے. تو منافقین کا یہی معاملہ ہے کہ دنیا ان کی باقی رہی، دنیا میں رہے، کمائے، کھائے، لیکن ایمان کی روشنی ان کے دلوں سے چھین لی گئی، ایمان کا جو شعلہ تھا وہ ختم ہو گیا، اور وہ ایمان والوں کے بیچ میں رہتے ہوئے بھی اس حق کی روشنی سے وہ محروم ہو گئے. اور تیسرا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی کبھی مثال دے کر کے باتوں کو اچھی طرح سمجھاتا ہے. مثالیں اس لیے دی جاتی ہیں تاکہ اچھی طرح بات دماغ میں بیٹھ جائے. اب یہاں آگ اور اس کی روشنی، پہلے کے زمانے میں جو قلعے وغیرہ ہوتے تھے راجاؤں کے، نوابوں کے، تو قلعے کی دیوار پر یا مینارے پر مشعل اور روشنی رکھی جاتی تھی اور آگ جلائی جاتی، لوگ دور تک اس آگ سے چلتے تھے دیکھ کر کے. ماضی میں بعض ایسی ٹیکنالوجی تھی کہ مسجدوں کے میناروں پر آگ جلائی جاتی، روشنی ٹائپ، انگارے والی آگ نہیں، روشنی چراغ ٹائپ، اور لوگ دسیوں کلومیٹر تک اس روشنی سے چلتے اور دیکھتے تھے. تو مثال دینا اللہ کا ایک سسٹم اور نظام ہے. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. ہم یہ مثالیں اس لیے دے رہے ہیں کہ جاننے والے اس کو سمجھ سکیں، اچھی طرح سے باتیں ان کے دلوں میں بیٹھ سکیں. اور اسی لیے اللہ نے ایمان کی مثال کتنی پیاری ایک جگہ دی، فرمایا کہ یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگو ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، ذرا اس کو سنو. اللہ کہہ رہا ہے کہ مثال دے رہا ہوں، سنو اس کو. مثال کیا ہے؟ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وہ معبود یا وہ لوگ جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، اگر یہ سب معبودان باطلہ مل جائیں تو مل کر ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتے. اور اسی میں اور آگے فرمائے کہ وَإِن يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ مَا الْمَطْلُوبُ. اگر مکھی ان کے اوپر کا چڑھاوا کھائے یا لے کر اڑنے لگے، چھین لے، تو یہ اس کو بچا بھی نہیں سکتے. کتنا کمزور طالب اور مطلوب دونوں، چڑھاوا چاہنے والا بھی اور جس کے نام پر چڑھاوا چڑھایا گیا. تو اللہ نے مشرکین کے باطل عقیدے کی مثال دی، مثال دے کر کے سمجھایا کہ چاہے جتنا تم شور ہنگامہ کر لو، جتنے بڑے پیمانے پہ تم اپنی عبادت گاہیں بنا لو، اپنی دیوی دیوتا کو وہاں پہ رکھ دو اور خوب بڑے پیمانے پہ پوجا پاٹ کرو، ادگھاٹن کرو دنیا میں جس بڑے پیمانے پہ، لیکن ان کی حیثیت یہی ہے کہ تمہارے اس دیوی دیوتا پہ جب کچھ چڑھاوا چڑھایا جاتا ہے تو ایک مکھی بیٹھے گی، تو وہ مکھی بھی ہٹا نہیں سکتے، اور مکھی کچھ لے جانا چاہے تو اس کو روک نہیں سکتے. سارے معبودان باطلہ مل جائیں تو مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتے. تو اللہ مثالوں کے ذریعے اپنے دین کو سمجھا رہا ہے. یہ تیسرا مسئلہ. چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ منافقین کے پاس ذاتی نور ہوتا تھا دیکھنے کے لیے، چلنے کے لیے، پھرنے کے لیے، پڑھنے لکھنے کے لیے، لیکن وہ نور جو ایمان کا نور ہوتا، اللہ وہ نور ان کا چھین لیتا تھا. حق سامنے ہے، لائٹ سامنے ہے، ایمان کی روشنی سامنے ہے، لیکن اس سے وہ محروم ہو جاتے تھے. پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ نور اور روشنی، اصل روشنی ہدایت کی روشنی ہے. ہدایت کی روشنی اگر بندے کے پاس ہے تو رات کی تاریکی میں بھی اٹھتا ہے اور اپنے رب کو پکارتا ہے، اس کے دل کی دنیا روشن ہوتی ہے. اور ہدایت کی روشنی سے محروم ہے تو چاہے وہ 24 گھنٹہ سورج کی طرح چمکتے لائٹ میں ہو، اس کے دل کی دنیا اندھیری ہے، تو پھر وہ اس سے بد نصیب انسان کوئی نہیں ہے. پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ منافقین کا حال اللہ نے بیان کیا کہ گونگے، بہرے اور اندھے ہیں. یہ گونگے کس بات کے؟ حق کو اپنی زبان سے جو نہ بیان کر سکے وہ گونگا ہے، حق جو نہ دیکھ سکے وہ اندھا ہے، حق جو نہ سن سکے وہ بہرا ہے.
عام گانا ہونا سنیں گے سب، گالی گلوچ سب دیں گے زبان سے، لیکن حق جس زبان پر نہ ہو، سچائی جس زبان پر نہ ہو، امانت داری جس زبان پر نہ ہو تو گونگا ہے۔ جو آدمی کلام اللہ نہ سن سکے، دین کی باتیں نہ سن سکے، وہ بہرے سے مثال دی گئی۔ چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ منافقین باطل پر ہوتے ہوئے بھی اپنے آپ کو کبھی غلط نہیں کہتے تھے، یہی پہچان ہے۔ کفار اقرار کرتے کہ ٹھیک ہے ہم غلط ہیں، مشرکین مانتے تھے جو بھی حجت وغیرہ ہوتی اور پھر اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ان کو۔ منافقین اپنے آپ کو ایمان والوں سے اچھا سمجھتے تھے، ایمان والوں سے برتر سمجھتے تھے، اس لیے ان کے حق میں اور انہیں ہدایت نہیں ملتی تھی۔ اس لیے کامیاب انسان وہ ہے جو اپنی غلطی کا اعتراف کرے تو اس کو توبہ کی توفیق ملتی ہے، جو غلطی کو غلطی نہ سمجھے وہ توبہ سے محروم ہو جاتا ہے، وہ رجوع نہیں کر پاتا۔ اور یہ منافقین کا کام ہے کہ اپنی غلطیوں کو توڑ مروڑ کر کے، اس کا الٹا سیدھا مطلب بیان کر کے، اپنے آپ کو ہی وہ برحق ثابت کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ تو اللہ نے ان کے شر، ان کے مکر سے بچنے کی ہمیں تلقین کی، ان کے اوصاف، ان کی پہچان اسی لیے بیان کی جا رہی ہے تاکہ ان کو جان کر کے اس قسم کے لوگ سماج اور معاشرے میں جہاں پائے جائیں ان سے آدمی دور رہے، بچ کر کے رہے، اور ان کے مکر اور ان کے فتنوں سے جو ہے باخبر رہنے کی کوشش کرے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، ایمان کی لذت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم آپ کی خدمت میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 19 اور 20 کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔